औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन क्लासेस में आपका खैर मकदम है। तो हमारा जो टॉपिक था जिसके हमने 2 लेसन पढ़े, मेजर लैंड फॉर्म्स ऑन अर्थ, तो उसी के तहत उसका आखिरी हिस्सा हम पढ़ेंगे, लैंड फॉर्म्स एंड द पीपल। Humans have been living on different kinds of landforms in different ways. Life is difficult in mountain areas. Plants provide much better conditions. जैसे कि आप जानते हैं, इंसान जो हैं, ह्यूमन्स जो हैं, वो मुख्तलिफ लैंडफॉर्म्स में रहते हैं, मुख्तलिफ किस्म की ज़मीनों में रहते हैं। अगर हम माउंटेनियस एरियाज़ की बात करेंगे, जहाँ पे पहाड़ी इलाके जिन्हें हम कहते हैं, वहाँ पे जो ज़िंदगी है मुश्किल है। तो उसके बरक्स अगर हम प्लान्स पे देखेंगे, वहाँ की कंडीशन जो है, हालात जो हैं बहुत अच्छे हैं रहने के लिए। इट इज़ ईजी टू ग्रो क्रॉप्स, वहाँ पे आसान हो जाता है फसलें उगाना, बिल्ड हाउसेस, मकान बनाने, और रोड या सड़क बनानी बहुत आसान हो जाती है। किसके नज़र? माउंटेन एरिया के नज़र। कैन यू पॉइंट आउट सम differences in the ways of people live on different kinds of landforms? Sometimes natural calamities such as earthquakes, volcanic eruption, storms and floods cause widespread destruction. कभी कभार ऐसा भी होता है, सैलाब आ जाते हैं, नुकसान होते हैं, ज़लज़ला होता है, उससे भी नुकसान हो जाते हैं, वॉल्केनिक eruption होता है, बहुत सारी तबाहियाँ हो जाती हैं, ह्यूज लॉस ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी टेक्स प्लेस, और ज़िंदगियों का ज़िया हो जाता है, बहुत से लोग मर जाते हैं और प्रॉपर्टी का भी नुकसान हो जाता है। बाय क्रिएटिव अवेयरनेस अबाउट सच इंसिडेंट्स वी मे लवर द रिस्क। अगर हम इन चीज़ों के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी रखें, इन चीज़ों के बारे में हम तैयार रहें, कम से कम अगर हम इस डिस्ट्रक्शन को रोक नहीं सकते, लेकिन कम ज़रूर कर सकते हैं। You may find out from your own surroundings in how many ways we use the land and water. अपने आसपास आप देख सकते हैं कि हम कैसे अपनी ज़मीन इस्तेमाल करते हैं, है ना, और पानी का इस्तेमाल कैसे करते हैं। Quite often we use the land and water. तो हम पानी जो है, ज़मीन और पानी, ये किस तरह हम इस्तेमाल करते हैं। For example, constructing houses on a fertile land. अगर जहाँ पे ज़मीन ज़रखेज़ है, वहाँ पे फसल के लिए ज़मीन इस्तेमाल करनी चाहिए, लेकिन हम क्या करते हैं, वहाँ पे मकान बनाते हैं, दुकान बनाते हैं, और कुछ बिल्डिंगें बनाते हैं। सिमिलरली वी थ्रो गार्बेज ऑन द लैंड, या हम ऐसी जो गंदगी घर में निकलती है, पॉलीथीन होता है, बाकी चीज़ें जो होती हैं प्लास्टिक की, या बाकी जो भी घर से निकलता है कूड़ा करकट, तो हम उसको उस ज़मीन पे फेंक देते हैं, उसको ख़राब कर देते हैं, और इन वाटर मेकिंग दम डर्टी, या फिर हम पानी का नाला जो होता है उसमें फेंक देते हैं और उसका पानी गंदा कर देते हैं। एक तो वो पीने के लायक नहीं रहता, दूसरा हम क्या करते हैं, उसमें जो मछलियाँ होती हैं, बाकी जानवर होते हैं, आबी जानवर, वो मर जाते हैं, उनका नुकसान हो जाता है। वी शुड अवॉइड यूजिंग सच इम्पॉर्टेंट गिफ्ट्स ऑफ नेचर इन ए केयरलेस मैनर। तो हमें क्या करना चाहिए, ऐसी चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए जिससे हमारा जो ये नेचुरल गिफ्ट है जो अल्लाह ने दिया है, इसको हम बचा सकें। द अवेलेबल लैंड इज़ नॉट ओनली फॉर आवर यूज़। ये जो ज़मीन हमारे पास मौजूद है, ये सिर्फ हमारे लिए ही नहीं है, बल्कि किसके लिए है? फॉर आवर फ्यूचर जनरेशन, जो आगे आने वाली नस्लें हैं, वो इतना हम बचा सकते हैं कि उन तक भी पहुँचे, ताकि वो भी इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें, आराम कर सकें, इससे फ़ायदा उठा सकें, फसल उगा सकें। अगर हम इसको आज ही से ख़त्म कर देंगे तो आइंदा आने वाली जो नस्ल होगी उनके लिए कुछ नहीं बचेगा। तो अब हम क्वेश्चंस पे आते हैं। व्हाट आर द मेजर लैंड फॉर्म्स ऑन द अर्थ? ज़मीन पे मेजर लैंड फॉर्म्स क्या क्या हैं? कल ही हमने पढ़ा था, एक है माउंटेन्स, शाबाश, प्लेटोज एंड प्लेन्स, ठीक है। आगे चलिए, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन ए माउंटेन एंड ए प्लेटो? माउंटेन और प्लेटो में फ़र्क क्या है? माउंटेन जो होता है वो बहुत ऊंचा होता है, उसकी समिट जो होती है कोनिकल होती है। The main difference between a mountain and a plateau is that mountain is elevated, pointed structure, whereas a plateau is an elevated area with a flat top. आपको याद होगा, अगर हम ये पहाड़ देखेंगे, माउंटेन वो इस तरह का होता है, यहाँ पे ये जो है कोनिकल शेप होता है, यहाँ पे स्लोप्स होते हैं। इसके बरक्स अगर हम देखेंगे, टेबल लैंड जैसे हम कहते हैं, प्लेटो, वो ऊपर होता है प्लेन इस तरह से, यहाँ से स्लोप ज़रूर होता है, लेकिन यहाँ पे प्लेन एरिया होता है, ठीक है।
تو a plateau is generally lower in height than mountain, اور جو یہ پلیٹو ہوتا ہے ماؤنٹین سے اونچا نہیں ہوتا، ماؤنٹین سے چھوٹا ہوتا ہے. لیکن کبھی کچھ پلیٹوز ایسے دیر آر پلیٹوز، لیکن یہاں پہ کچھ پلیٹوز ایسے بھی ہیں جو ماؤنٹین سے بڑے ہیں. اب کیا ہے کوشچن ہے ہمارے پاس، واٹ آر دا ڈفرنٹ ٹائپس آف ماؤنٹینس. تو ماؤنٹینس کی قسمیں ہمیں بتانی ہے. یہاں پہ 5 کائنڈس ہیں. ایک ہے فولڈ ماؤنٹینس، دوسرا ہے فالٹ بلاک ماؤنٹینس جنہیں بلاک ماؤنٹینس کہتے ہیں، ڈوم ماؤنٹینس، والکینک ماؤنٹینس، اور ہے پلیٹو ماؤنٹینس. ابھی بات کر رہے ہیں. اب ہے ہاؤ آر ماؤنٹینس یوزفل ٹو مین. یہ جو پہاڑ ہیں ماؤنٹینز ہیں انسان کے لیے کس طرح فائدہ مند ہے. دیکھیے واٹر فرام دا ماؤنٹینز آلسو یوز فار اریگیشن اینڈ جنریشن آف ہائیڈرو الیکٹرسٹی. جو پہاڑوں سے پانی آتا ہے اس سے ہم اپنی کھیتوں کو سینچتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کیا کرتے ہیں، بجلی پیدا کرتے ہیں. دا ریور ویلیز اینڈ ٹیرس آر آئیڈیل فار کلٹیویشن آف کراپس. اور جو وہاں سے پانی نیچے آتا ہے اپنے ساتھ زرخیز مٹی لاتا ہے اور وہ پلینز میں ڈال دیتا ہے جہاں پہ ہم فصل اگاتے ہیں اور وہ زمین زرخیز ہوتی ہے. آلسو ماؤنٹینس ہیو اے ریچ ویرائٹی آف فلورا اینڈ فانا. اور ماؤنٹینس پہ کیا ہوتا ہے، بہت اچھی ویرائٹی ہوتی ہے جانوروں کی اور پیڑ پودوں کی. اور وہاں سے جو وہاں پہ جو فارسٹس ہوتے ہیں پہاڑوں پہ، وہاں سے ہمیں فیول ملتا ہے لکڑی جلانے کے لیے، فوڈر، شیلٹر اور گم، بہت ساری چیزیں ہمیں وہاں سے ملتی ہیں. ہاؤ آر پلانز فارمڈ. تو پلان کیسے بنتے ہیں؟ پلانز میں ہیو بین فارمڈ فرام فلوئنگ لاوا deposited by water, ice, wind or formed by erosion of these agents from hills and mountains. جب کبھی بارش ہوتی ہے یا ہوائیں تیز ہوتی ہیں تو پہاڑوں سے زمین کھسک جاتی ہے، ایروجن ہوتا ہے، نیچے آ جاتی ہے. اور وہ جو زمین ہوتی ہے اور زرخیز زمین نیچے آتی ہے جس پہ ہم اپنے کراپس جو ہے اگاتے ہیں، فصلیں اگاتے ہیں، وہ اس لیے ہمارے اس طرح سے یہ زمین جو ہے وجود میں آتی ہے. پلانس. وائی آر دا ریور پلانس تھکلی پاپولیٹڈ. اب جو ریور پلانس ہوتے ہیں دریاؤں کے نزدیک جو پلان ہوتا ہے وہاں پہ تھکلی پاپولیٹڈ، یہاں کے وہاں کیونکہ مطلب یہ کہ وہاں پہ زیادہ تعداد لوگوں کی کیوں ہوتی ہے، وہاں پر لوگ زیادہ کیوں رہتے ہیں، کیونکہ وہاں کی زمین جو ہوتی ہے فرٹائل ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ فرٹائل، زرخیز ہوتی ہے اور کلٹیویشن کے لیے، فصل اگانے کے لیے بہت اچھی ہوتی ہے. تو اس کے لیے ٹرانسپورٹ بھی آسانی سے مل سکتا ہے، گاڑیاں آ جا سکتی ہیں فصل کو لینے کے لیے، فصل کٹائی کے لیے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھ کر لوگ وہیں پہ رہنا پسند کرتے ہیں جہاں ان کو ہر چیز کی سہولیت میسر ہو. اسی طرح وائر ماؤنٹینز تھنلی پاپولیٹڈ. تو آسان اس کا مترادف جواب ہوگا، یہ اگینسٹ جواب ہوگا. یہ دیکھیے اب جو ماؤنٹین ایریاز ہیں، ماؤنٹینس ایریاز جو پہاڑی علاقے، وہاں پہ آبادی کیوں ہے؟ کیونکہ وہاں پہ جو ہے سٹیپ جو ہوتے ہیں، سلوپس ہوتے ہیں، سوائل جو زمین وہاں پہ ہوتی ہے بلیک سوائل ہوتی ہے. تو وہاں پہ جو ہوتے ہیں وہ ایگریکلچرل زمین جہاں پہ ہم فصل اگاتے ہیں وہ زمین اس فصل کے لیے زیادہ قابل نہیں ہوتی ہے، اس لیے وہاں پہ لوگ زیادہ نہیں رہ پاتے ہیں. اب ہے ٹک دا کریکٹ آنسر. دا ماؤنٹینز ڈفر فرام ہلز. ماؤنٹین جو ہوتے ہیں، ماؤنٹین بڑے پہاڑ کو کہتے ہیں، ہل کہتے ہیں چھوٹے پہاڑ کو. ان میں فرق کیا ہے؟ یا ہے ایلیویشن کا، یا ہے سلوپ کا، یا آسپیکٹ کا. کس کا ہے؟ ایلیویشن کا. چلیے آگے دوسرا پارٹ ہے گلیشیئرز آر فاؤنڈ ان. گلیشیئر کہاں پہ ہوتے ہیں؟ یا ہوتے ہیں پلیٹوز پہ، یا پلینز پہ، یا ماؤنٹینز پہ. کل ہم وہ بات کریں تو ماؤنٹینز پہ گلیشیئر ہوتے ہیں. اور اسی طرح ڈیکن پلیٹو کہاں پہ ہے؟ کینیا میں ہے، آسٹریلیا میں ہے، انڈیا میں ہے. کہاں پہ ہے؟ یہ انڈیا میں ہے. اسی طرح دا ریور ینگزی فلوز ان. تو یہ ریور ینگزی کہاں سے فلو ہوتا ہے؟ یا ساؤتھ امریکہ سے ہوتا ہے، یا آسٹریلیا سے، یا چائنا سے؟ نام سے ہی ظاہر ہے چائنا سے. اسی طرح ہے یہاں پہ این امپورٹنٹ ماؤنٹین رینج ان یورپ. یورپ کا جو ماؤنٹین رینج ہے یا اینڈس ہے، یا ایلپس ہے، یا راکیز ہے. کیا ہے؟ ایلپس ہے. یہ ہم کل ہی پڑھ رہے تھے. تو آج کے لیے اتنا ہی. اسی کے ساتھ آج کا جو لیسن ہے اختتام کو پہنچا. رہی اس کی جو کوشچنز ہیں ہمارے پاس، میں نے ابھی دکھایا آپ کو. اس کی پی ڈی ایف بنا کے میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ کل بھیج دوں گا واٹس ایپ پہ. آپ کو کیا کرنا ہے، اسی طرح جس طرح آپ کاپی مینٹین کرتے ہیں اسی طرح کاپی مینٹین کرنی ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.